سب دوستوں کو السلام علیکم. اور टे चार शयूं आहिनि जेके इंतिहाई अहम आहिनि. हुन में हिकिड़ी त जेका साईं मेहर साहब ॻाल्हि कई, जेका मूंखे करणी हुई, मेहर साहब ॻाल्हि करे विधी, त हीअ जेके आहिनि से शख़्सियतूं जेके आहिनि से इहे आहिनि ई कोन त को इहे तव्हांजी धुरे उहो असांजी धुरे. हीअ हिकु नेशनल असांजो एसेट्स ऐं जिन क़ौमुनि पंहिंजे नेशनल हीरोज़ खे, लेजेंड्स खे न ॼातो, उन्हनि कुझु बि न ॼातो. उन्हनि खे का बि ख़बर नाहे पोइ त पोइ केॾे पिया वञनि, छा पिया कनि. कॾहिं कॾहिं के गीत हूंदा आहिनि, के लाॾा हूंदा आहिनि, उहे ॿारनि खे ॿुधाया वेंदा आहिनि त असांजे वॾनि हीअं कयो, पोइ हीअ कयो. हिकिड़ो वॾो हिकिड़ो वॉरियर हो, हिकिड़ो जंगजू हो. सियासत कबी आहे, सियासत कबी आहे, इक़्तिदार वठिबो आहे, वठणु घुरिजे, तमामु सुठी ॻाल्हि आहे. इक़्तिदार वठिबा आहिनि ऐं क़ौमूं बचाइबियूं आहिनि. इक़्तिदार वठी वाकओवर कोन ॾिबा आहिनि. पर ही कम जेके कंदा आहिनि, जिन खे ख़बर आहे त अॻियां जेको आहे सो छा चइबो आहे, ये बाज़ी इश्क की बाज़ी है, अगर जीत गए तो क्या कहना, अगर हारे तो बाज़ी मात नहीं है. जिस धज से कोई मक्तल में गया वो शान सलामत रहती है. ये जान तो आनी जानी है, जान की तो कोई बात नहीं. पुट बि खणी वियुसि, हुर बि खणी वियुसि, लोड़ा, घर, मकान, ॿार, बच्चा सभु मुरीद खणी वियुसि. ऐं उहो जगाना यकता फाईअ ते फंदे ते चढ़ी पियो. त पोइ उहो कंहिंजो, जंहिंजी न ख़बर आहे असां वटि हिन वक़्तु, जंहिंजो लाश जेको आहे सो वारसनि खे न मिलियो, पोइ उहो कंहिंजो. मुंहिंजे ख़्याल में त जेको आउं पंहिंजो ग्रैंड सन ॼणींदुसि, शायदि सूर्य बादशाह हुनजो. इहे माण्हू आईंदा जी नसलुनि जा हूंदा. इहे माण्हू जेके आहिनि से तमामु वसी हूंदा, विज़न त ईअं वॾा वॾा दानिश्वर बि रहनि था, पर हीअ माण्हू तारीख़ में जेके आहिनि ईअं माना सूरमा थियो वञनि. ऐं उहे सूरमा जेके आहिनि से आऊं के या जेका प्री पार्टीशन हिस्ट्री आहे, उन ते मूंखे तमामु घणो जेको आहे सो अंदरि में हिकिड़ी जेका ऐसा वरूड़ रही आहे. पोइ उन जा कई सबब थी सघनि था. ऐं पाकिस्तान जी तारीख़, माफ़ करें रहीम साहब, झूठ, ढकोसले, मशक करना, इस पे मबनी है. और उसमें हमारा ये सूर्य बादशाह खा गए. अगर पीपल्स पार्टी और पीएमएल फंक्शनल की दोस्ती है तो मना लेते हैं, एक हॉलीडे भी कर लेते हैं सूर्य बादशाह की. अगर दोस्ती नहीं है तो नहीं करते. हम आपके मोहताज भी नहीं हैं, आप न भी करें. और आप सूर्य बादशाह को याद न भी करें. और मुझे वो कुरतुल हैदर की वो बात याद आ गई कि किसी ने कहा कि कुरतुल हैदर साहब, आपके जो वालिद साहब हैं शॉर्ट स्टोरी के तो बहुत बड़े राइटर हैं, और लेकिन नाम शॉर्ट स्टोरी में उर्दू में कहा जाता है कि ये है. तो कुरतुल ने कहा वो कहने दें उसको, वो वही है. तो वो जो तारीख़ है वो ना आप बनाते हैं ना आपसे बनती है. ना आप मशक कर सकते हैं ना, और आपने मशक कर करके ये कर दिया पाकिस्तान को कि दूरबीनी भी लेके आते हैं, हमें पता नहीं चलता कि हमारी राह कहाँ है. इतना आपने धुंध कर दिया है, इतना आपने धुंध कर दिया है, इतनी चीज़ें गायब कर दी हैं, इतनी स्टीरियोटाइप चीज़ें कर दी हैं कि पता ही नहीं चलता कि हम कहाँ जा रहे हैं, और शायद अभी जा भी रहे हैं कि नहीं जा रहे हैं. तो सूर्य बादशाह अनसंग हीरो. सूर्य बादशाह के अलावा हुर तहरीक, और हुर तहरीक सूर्य बादशाह से भी बड़ी है. सूर्य बादशाह तो बाद में हुए हैं 1843 में, वरना तो वो तो 1846 से तहरीक, जहाँ वो 86 से 84 से 1884 से तहरीक चल पड़ी थी. वो जो ग्रिमनेस थी, वो जो रिजेंटमेंट थी, वो तो किसी ने दी होगी ना उनको. मुझे अपने बाबा ने कहा कि बाबा इस तरह रहना है, किसी ने कहा होगा बाबा इस तरह रहना है. माँ कहती तुम्हारा जो है ये यहाँ तो वो क्या कहते हैं जो पढ़ाया है. और कभी कभार प्रोपेगेंडा जो होती है वो तारीख बन जाती है. और ऐसी प्रोपेगेंडा की है कि बंदों को पता नहीं चलता. और मैं खुद विक्टिम हूँ, क्योंकि मेरे घर में मेरे वालिद एक चीज़ थे, मेरे घर में मेरी माँ एक और चीज़ थी, और जिसके बारे में ये था कि ये कोई बड़ा बेरहम किस्म का आदमी था, पीर पगार.
میں کہا ہاں اماں کہتی ہے تو واقعی پیر صاحب وغیرہ بے رحم ہوگا. تو ہم بھی اس پروپیگنڈا کے کہیں نہ کہیں شکار تھے. اور یہ بھی حقیقت ہے کہ جب ہوروں پہ اتنا بڑا ظلم ہوا تو یہ جو نواب شاہ کی جو کنسنٹریشن کیمپ تھی لوڑا جے کے, اتنے میرے والد صاحب مولانا حسن معانی کو لے کے آئے کہ ذرا ہوروں کی تم حالت تو دیکھو کیا ہے. تو ایک تو ہر تحریک ہے جس کو گانا ہے, ایک انسنگ ہیرو ہے سورہ بادشاہ خود, اور تیسرا یہ کہ یہ عجیب سا نرالا آدمی ہے کہ ساری سندھ کی ایلیٹ جو ہے مسلم لیگ میں جا رہی ہے اور یہ یوں جا رہا ہے. یہ کیا مسئلہ تھا بھائی؟ اچھا خاصا پیسے والا آدمی تھا, کلاس کریکٹر اس کا عجیب سا تھا. وہ کیوں ایسا سوچتا تھا جو باقی سب سوچتے تھے؟ اور سب چپ تھے, سب خاموش تھے. اور اخباروں میں پروپیگنڈائیں تھی اور پتہ نہیں کون کون سے قتل کے کیس تھے اور پتہ نہیں کون کون سی پروپیگنڈائیں تھی, اور بھرپور طریقے سے وہ پروپیگنڈائیں اس وقت, اس لہجہ, اس زمان و مقام میں کرنسی تھی. انہوں نے کہا یہ قاتل یہ جو مارا گیا ہے یہ کوئی اس طرح کا گڑبڑ قسم کا آدمی تھا. ایک تو وہ دھند اتر رہی ہے پیر پگارا سے, سورہ بادشاہ سے. ایک تو وہ تاریخ میں رقم ہونے جا رہا ہے کہ وہ مطلب پیر وغیرہ جو ہوگا وہ ہوگا. وہ ہمارا فریڈم فائٹر تھا. وہ جو ہے وہ کیوں کہوں کہ وہ عمر مختار تھا, کیوں کہوں کہ وہ بھگت سنگھ تھا, وہ میرا بہت خوش تھا. کیونکہ نہ اس کا کمپیریزن عمر مختار سے ہے نہ اس کا کمپیریزن بھگت سنگھ سے. لیکن بھگت سنگھ کے لیے کوئی 6 ہالی ووڈ کی بالی ووڈ کی فلمیں بن گئیں. بھگت سنگھ پہ کوئی کتابوں در کتابیں لکھی گئی. میری بیچاری سندھی قوم ابھی تک جو ہے وہ غلامیوں کے شکنجوں سے نکلی نہیں ہے. کوئی سید زادوں کے پیچھے, کوئی چانڈیو ہے, کوئی کھوسو ہے, کوئی یہ ساری قبیلہ ہی ہے. یہ اپنے میرے ذات سے ہے تو ٹھیک ہے, اگر میری ذات سے نہیں ہے تو نہیں ہے. یہ میرے خاندان کا ہے یا میرے قبیلے کا ہے یا میرا پیر ہے تو پتہ نہیں کیا, کوئی کوڈے سے پتہ نہیں کوئی, اگر نہیں ہے تو تمہارا جو ہے پیتل ہے یہ میرا سونا ہے. ایک دن سندھ اس سے بھی آزاد ہوگی. اور سندھ کیوں, یہ جو ہمارے کراچی کے جو بوئیں ہمارے جو نئے سندھی ہیں یہ اونرشپ لیں گے نا اس تاریخ. ان کو بھی پتہ نہیں کوئی نریٹو دی گئی, نفرتوں کے نریٹو دی گئی, کوئی اس طرح کے نریٹو, ہمیں ان سے نفرتوں کے نریٹو ملی. یہ سب یہ پاکستان کے پوسٹ پارٹیشن, پاکستان بننے کے, لوگوں کو لڑانے کے, اور پتہ نہیں جنرل ضیاء کے آنے کے, پھر اس کے جانے کے, پھر اس کے بعد اس نظریے کو پکڑو اس نظریے کو پکڑو, جس طرح لوگوں کو غلام کیا جائے, اس میں ہم سب لوگ مارے گئے. اور ایک دن ہم آزاد بھی ہوں گے, ایسی کوئی بات نہیں. ٹوٹ جائیں گی یہ سب زنجیریں, ٹھیک ہے نا, یہ سب زنجیریں ٹوٹ جائیں گی اور ہم بہت یقیناً آزاد ہوں گے. اور یہ سب جو پاکستان کی ایلیٹ ہے سب, اس میں سے ایک سورہ بادشاہ ہمارا فریڈم فائٹر جو ہے ایک بہت بڑی شکل بنائے. اور دوسری بات یہ ہے کہ ہر موومنٹ جو ہے ان کے ساتھ بڑی ٹریجڈی تھی. یہ تو سورہ بادشاہ چڑھی ہو پھائی تھے, پر जेका ہر موومنٹ हुई जंहिंमें 200-300 मुंहिंजे ख़्याल में कि सम्झा थो फाई चढ़िया ऐं जेके 200-300 ऐं जेको आहे सो लखे माण्हू जेके उहे माना सब जेल्स, कंसंट्रेशन कैम्प, जेल मिलियंस इन जेल. एॾी वॾी तरीक़े ते मूंखे का ॿुधायो न साउथ एशिया जी, इहे कीअं खाई विया असां. माना हीअ त मगरमच्छ बि कोन खाईंदो आहे. माना जेको आहे माण्हू असां कीअं माना गिड़काए वियासीं यार तेरी, केॾी धुंध एॾी मिटी हुन ते कराई तूं, कीअं कराई तूं. त हुन में जेको आहे लखे माण्हू कंसंट्रेशन कैम्प में. ऐं हुन खां पोइ जेको आहे सो हिकिड़ो सागड़ नावल आहे, तमामु नंढिड़ो नावल आहे, हिन खां तमामु वॾा नावल अञा थींदा. ऐं हुन खां पोइ जेके आहिनि जो मायुनि जी मूवमेंट है, हीअ त वुमेन फ्रीडम मूवमेंट थी. औरतें लड़ी हैं, हम कुर्दों को सुनते पता नहीं कौन कौन हमारी औरतें भी खा गए. और जो बुनियादी सबब है डी कॉलोनाइजेशन, ٹھیک ہے. اور واقعی بھی مردان شاہ کے لیے, میں سائیں مردان شاہ صاحب سورہ پیر صاحب وغیرہ کے لیے میرے پاس بڑی عزت ہے. ان کی ساری پالیٹکس کو میں نہیں مانتا, بالکل نہیں مانتا. لیکن اس نے جو ریکنسٹرکٹ کیا ہوروں کو, جو اس نے ریہیبلیٹیٹ کیا ہوروں کو, اور چپ چپات کر کے بیٹھ کے اتنا بڑا گھر اجڑ گئے, کوئی اس کیمپ میں کوئی اس کیمپ میں, 10 سال تک بچہ اپنی ماں سے نہ مل سکا. کو ادھر پھینک دیا, اس کو ادھر پھینک دیا, کہ اس کو ادھر پھینک دیا, نہیں مل سکے آپس میں. اور خدا رحم کھائے سندھی قوم پہ کہ ہم نے پوری کی پوری وہ تاریخ کے چیپٹر کو مٹی میں ملا کر رکھ دیا ہوا ابھی تک. اور ابھی سال ہو گئے ہم اس کی قبر ڈھونڈنے کے تیار نہیں. اور قبر کس کو کیوں نہیں ملتی, قبر کیوں نہیں ملے گی قبر, کون سا اس میں جو ہے وہ کون سا لاجک ہے, کون مجھے سمجھائے, کون سی یہ ماڈرن سوسائٹی ہے, وہ نہیں بتائیں گے ہمیں. وہ تو نیپولین کو بھی اب کہہ رہے ہیں وہ وائس ریسسٹ تھا,
وہ تو کولمبس کے بت توڑنے کے چکر میں پڑے, وہ چارلس نیپر کے بت تاکہ ہم بھی توڑ کے آئیں گے وہاں پہ, جس نے ہماری قوم کو, ابھی تک وہ غلامی چل رہی ہے, ہمارے ڈی این اے میں وہ غلامی چلی گئی ہے. اور ہماری جو ہے وہ سول بالادستی آ گئی بنگلہ دیش میں, ہماری ہندوستان میں سول بالادستی آ گئی, ہمارے پاس ابھی تک نہیں آ رہی. ہم پتہ نہیں کون کون سے چکروں میں چلے ہوئے ہیں. اس طریقے سے ہماری تاریخ جو ہے وہ کھا گئے ہیں. یہ تو آپ کی مہربانی ہے اوروں کی کہ آپ سورہ بادشاہ کو یاد کرتے ہیں, کیونکہ ابھی تک ہم غلامی میں رہ رہے ہیں. پھر آپ کی مہربانی نہیں ہوگی, ہم خود ہی یاد کریں گے. کوئی آئے گا اس کو جو کو نا جو کو اس کو کرنے کے لیے. میرے خیال میں زیادہ کیا بولوں, مطلب اتنا بولنے کے حوالے سے میں صرف ایک واقعی بھی یہ بالکل عین جو ہے وہ سورہ بادشاہ پہ ہے, وہ اس کی فیض کی نظم, تیرے ہونٹوں پہ پھولوں کی تیرے ہونٹوں کے پھولوں کی چاہت میں دار کی خشک ٹہنی پہ وارے گئے, تیرے ہاتھوں کی شمعوں کی حسرت میں ہم نیند تاریک راہوں پہ مارے گئے. سائیں فون تے گلائے وٹھ کو گلائے. تیرے ہونٹوں کے پھولوں کی چاہت میں ہم دار کی خشک ٹہنی پہ وارے گئے, تیرے ہاتھوں کی شمعوں کی حسرت میں ہم نیند تاریک راہوں پہ مارے گئے. سولیوں پر ہمارے لبوں سے پرے تیرے ہونٹوں کی لالی لپکتی رہی, تیرے زلفوں کی مستی برستی رہی, تیرے ہاتھوں کی مہندی دمکتی رہی. جب گھلی تیری راہوں میں شام ستم ہم چلے آئے لائے جہاں تک قدم. قتل گاہوں سے چن کر ہمارے علم اور نکلیں گے وہ شاخ کے قافلے, جن کے راہ طلب سے ہمارے قدم مختصر کر چلے درد کے فاصلے. اور انت آخری گارتا جو کو جو کو کارگل جو کو لکھے تو پہ مست جو کو ب چیس گیم ان کے ہارائیں انہیں وہ کارگل کے ہارا ہے, ان کے ॿुधाईं थी मूंखे ये तुम्हारा मरण परण कोन होना. ان میں جو کو سو آخر میں मूंखे निमाज़ पढ़ण जी ॾियो त निमाज़ पढ़ी वठां. निमाज़ हुन पढ़ी आहे ऐं माना हिकिड़ो तमामु माना वज़न में माना भारी हो या उथी तकिड़ो ईअं करे ॼण हलो खणो मूंखे वठी हलो. सो माना हीअ त माना आशिकीअ जा जेके हिकिड़ा वॾा जेके बुत थींदा आहिनि न, इहे अहिड़े क़िस्म जी शख़्सियत हुई सूरह बादशाह. महिरबानी.